अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। काई मास्टर कोर्स लेसन नंबर 4 में खुशामदीद। लेसन नंबर 4 हमारा काई मास्टर का टूल मीडिया के बारे में चल रहा है। इससे पहले वीडियो में हमने एडजस्टमेंट के बारे में डिस्कस की कि अपनी तस्वीर और वीडियो में आप कैसे अपनी तस्वीर या वीडियो को आप कैसे एडजस्ट कर सकते हैं, उसकी कलर वगैरह बैकग्राउंड वगैरह को कैसे आप चेंज कर सकते हैं, उसमें डार्क मूड या वाइट मूड आप कैसे उसमें ला सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास जो ऑप्शन है वो क्लिप ग्राफिक्स का है। क्लिप ग्राफिक्स क्या है? इससे आप अपने वीडियो या तस्वीर में यानी कि उसमें ग्राफिक्स उसमें डिज़ाइन लगा सकते हैं। एक तरीके से उसमें डिज़ाइन ला सकते हैं कि मेरी तस्वीर में किस तरह एक डिज़ाइन आना चाहिए और तस्वीर को किस तरह शो होना चाहिए। इसके बारे में मैं क्लिक करता हूँ क्लिप ग्राफिक्स के ऑप्शन पर, तो आपके सामने क्लिप ग्राफिक्स बहुत सारे शो हो रहा होगा, आप देख रहे हैं। उनमें सबसे पहले जो है फीलिंग डाउन का है। ये का मास्टर का जो न्यू वर्जन है इसमें दिया गया है, जबकि इससे पहले इसमें ये नहीं था। पहले जो पुराना वर्जन है, ओल्ड वर्जन है, उसमें ये नहीं था। अब न्यू वर्जन में ये जो है का मास्टर की तरफ से दिया गया है। इसके अलावा आप अपने लिए क्लिप ग्राफिक्स भी डाउनलोड कर सकते हैं काई मास्टर के ही जरिए। वो काई मास्टर स्टोर आप देख सकते हैं यहाँ पर दिया गया है। इसके ज़रिए आप जो है डाउनलोड कर सकते हैं। इसकी इंशाल्लाह इस पर हम एक अलग लेसन जो है एक लेक्चर इस पर देंगे कि आप इसको कैसे यूज़ कर सकते हैं। चलते हैं अपने वीडियो की तरफ और असल मकसद की तरफ। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि फीलिंग डाउन पहला जो है आपके पास जो कैलीग्राफिक्स है उसमें सबसे पहला फीलिंग डाउन का है। जब आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ ये आपकी तस्वीर को डाउन कर देता है, यानी हल्का कर देता है। उसमें वो अब स्क्रैच लाता है इसमें। फॉर एग्जांपल मैं सबसे पहले पार्ट नंबर 1 इस पर क्लिक कर देता हूँ। आप देख सकते हैं मेरे तस्वीर को उन्होंने कुछ ऐसे जो है फ्रेम के तौर पर बना दिया, कुछ डाउन। ये देख सकता है मैं स्क्रैच भी पैदा कर रहा है इसमें, और इसको जो है फ्रेम खुद ब खुद फ्रेम में भी आप इसको चेंज कर रहा है। देख सकते हैं। मैं यहाँ से इसको प्ले कर देता हूँ ताकि आपको अच्छी तरीके में आ जाए। यहाँ आप देख सकते हैं कि इसमें चेंजिंग आ गए हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारे सावधानी आपको यहाँ पर दिया है। आप जिसको भी इसमें चूज करें और आप इस्तेमाल में लाए तो ला सकते हैं अपनी तस्वीर या वीडियो के लिए। दूसरा जो हमारे पास है वो ट्रेवल एंड एक्टिविटी का है, यानी एरोप्लेन के जरिए इसमें आप कोई भी डिजाइन कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं पहले बार क्लिक करता हूँ, आप देख सकते हैं कि हमारा तस्वीर को जो है यूज शो कर रहा है। और यहाँ पर जो आप देख सकते हैं कि पिक्चर की जो निशान है इससे नीचे एक छोटा सा FX लिखा है। इसका मतलब आपकी जो तस्वीर में वो इफेक्ट है या कैलीग्राफिक्स जो है अप्लाई हो गया है। अगर मैं इसको खत्म कर दूं तो ये निशान खुद ब खुद खत्म हो जाएगा। आप देख सकते हैं मैं नन कर दिया इसको तो यहाँ पर वो निशान खत्म हो गया। इसके बाद हमारे पास इसी जो है ट्रेवलर एंड एक्टिविटी में तीसरा जो ऑप्शन है वो ये है। आप देख सकते हैं कि एक डिजाइन के तौर पर ट्रेन की सूरत में यहाँ से जो है ये जा रहा है आपकी तस्वीर या वीडियो में, और इसके ऊपर आप कुछ टेक्स्ट भी कर सकते हैं। देखिए आपको ऑप्शन भी इन्होंने दिया है। यहाँ पर ऑप्शन उन्होंने दिया है, आप कुछ लिख सकते हैं। मैं लिख देता हूँ अदनान कंप्यूटर्स। मैं यहाँ पर लिख दिया, और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि उन्होंने ये डिजाइन मेरे नाम को इस डिजाइन में ले आया। चौथा इसका जो डिजाइन है वो भी इसी तरह, इसमें भी आप अपने जो है नाम को यू ला सकते हैं। आप यहाँ पर कुछ भी नाम लिख सकते हैं तो उसको इस डिजाइन में आपके सामने शो करेगा। मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ, बैक आता हूँ और इसको नन कर देता हूँ। इसके बाद हमारे पास जो तीसरा जो कैलीग्राफिक्स है वो सेंटिमेंटल का है। आप देख सकते हैं इसमें भी कुछ डिजाइन आप अपनी तस्वीर या वीडियो में अप्लाई कर सकते हैं। आप देखें इसमें दुए की तरह कुछ इस तरह इफेक्ट अप्लाई हो गया है। ये भी एक जो है अब मेरे नाम को यहाँ पर शो कर रहा है ऑटोमेटिक। मैंने पहले में नाम लिख दिया, अब यहाँ पर भी शो कर रहा है। आप चाहे तो यहाँ से आप अपने नाम को चेंज कर सकते हैं, कुछ भी आप नाम दे सकते हैं वीडियो के मुताबिक और पिक्चर के मुताबिक। ये भी एक डिजाइन है, नाम भी शो कर रहा है और इसी तरह एक डिजाइन ला रहा है।
یہ چوتھا بھی ایک ڈیزائن آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کی جو تصویر یا ویڈیو اس طرح شو کرے گا. اگر آپ چاہیں تو یہاں پر نام بھی اسی انداز میں چینج کر سکتے ہیں. میں بیک آتا ہوں اور اس کو نن کر دیتا ہوں. اور چوتھا ہمارے پاس پاور فل کا جو کیلی گرافکس ہے اس کا آپشن ہے. یہاں پر بھی آپ کو کچھ ڈیزائن دیا ہے، دیکھو اسٹار کی صورت میں آپ دیکھ سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ دوسرا بھی اسی طرح، اس میں بھی آپ اپنے نام لا سکتے ہیں اور اس کے ایک نیو ڈیزائن کے ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ نام بھی یہاں پر شو کر رہا ہے اور یہاں پر میں نام کو لکھ دیا ہوں. آپ چاہے تو کچھ اور نام بھی یہاں پر آپ لکھ سکتے ہیں اور یہاں سے اس کا فونٹ بھی آپ چینج کر سکتے ہیں. یہ دیکھیے گائز، میں اوپن کر دیا ہوں. اب یہاں سے اس کا نیم اور ڈیزائن دونوں چینج ہو گئے. تیسرا بھی اسی طرح، ان سب کو آپ یوز میں لا سکتے ہیں. میں صرف آپ کو جو ہے مثال دے رہا ہوں، آپ تفصیلاً اس میں نام وغیرہ چینج کر سکتے ہیں، ویڈیو کی شکل میں اس کو بنا سکتے ہیں. میں اس کو بیک کر کے نن کر دیتا ہوں، ختم کر دیتا ہوں. اس کے بعد جو ہے ہمارے پاس آپشن ہے مور ٹائٹل افیکٹس کا ہے. مور ٹائٹل افیکٹس یہاں پر یعنی آپ اپنے تصویر یا ویڈیو کا جو ٹائٹل ہے وہ آپ کیسے نام دیں گے اور اس میں کیسا افیکٹ اپلائی کریں گے. نام بھی ہو اور اس میں افیکٹ بھی ہو، ڈیزائن بھی ہو. نام ہو اور اس کے ساتھ ڈیزائن ہو. فور ایگزامپل میں سب سے پہلے یہاں پر آپ فلم ٹائٹل کو اگر شوٹ کر دوں، فلم ٹائٹل یہ دیکھیں آپ کے سامنے شو ہو رہا ہے. یہاں پر آپ نام دے سکتے ہیں. میں نے نام دیا ہے پہلے سدنا کمپیوٹرز، اور یہاں پر آپ بیک کچھ نام دے سکتے ہیں. یعنی کہ جو پہلا ایک اس کا فرنٹ ہے، اس کے علاوہ ایک بیک ٹائٹل ہے، وہاں پر بھی آپ کچھ نام دے سکتے ہیں. میں یہاں پر کچھ نام دے دیتا ہوں، یعنی کہ بلوچستان. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر اب یہ بیکس بھی شو کرے گا. یہ دیکھیں، یعنی کہ پہلے آپ کا فرنٹ جو ٹیکسٹ ہے وہ شو کر رہا ہے، اس کے بعد بیک جو ٹیکسٹ ہے وہ شو کر رہا ہے. اس کے بعد جو ہے ہمارے پاس نیکسٹ جو ایک کیلی گرافکس ایک ڈیزائن ہے وہ یہ ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں بھی ایک نیو ڈیزائن ہے اپنے نام لکھنے کا. یعنی کہ ٹائٹل یہ ان ایفیکٹس یعنی ان ٹیگس کے کہہ رہا ہے جو آپ کے تصویر یا ویڈیو کے ٹائٹل کے لیے آتے ہیں. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بعض ویڈیو ایسے ہوتے ہیں کہ اس کے آخر میں جو کام زیادہ نیمز ہوتے ہیں تو ان کے لیے یہ استعمال ہوتا ہے. نام یہاں سے شروع ہو کر اس طرح اوپر کی جانب چلتا ہوا جائے گا. اس کے علاوہ یہ بھی ایک ڈیزائن آپ دیکھ سکتے ہیں. یہاں پر آپ نام دیں، نام میں دیا ہوں دیکھ نام کمپیوٹرز، اور اس میں آپ کے لیے یہ ڈیزائن شو کر رہا ہے. اس کے علاوہ ایک یہ ڈیزائن ہے، یہاں پر آپ نام دیں، اس طرح ڈیزائن میں نام لائے گا. یہ بھی ایک سٹائلش ایک ڈیزائن ہے، دیکھ سکتے ہیں. کوئی بھی آپ نام دیں. یہاں یہ بھی ایک ڈیزائن ہے اور یہ بھی ایک ڈیزائن آپ دیکھ سکتے ہیں. یہاں پر میں نے نام دیا ہے ٹیکسٹ کلر کا، یعنی کہ کلر کا جو یعنی جو ٹیکسٹ ہے اس کا کلر وہ یلو ہے. اس کے علاوہ بیک گراؤنڈ کلر اس کا کہہ رہا ہے. یہاں پر جو یہ کالا ہے اس کے بارے میں کہہ رہا ہے بیک گراؤنڈ کلر، یعنی کہ اس کو آپ نے کس طرح کلر میں رکھنا ہے. یعنی کہ اب یہ بلیک ہے تو بلیک ہی میں رہنا دیتا ہوں. اگر آپ چینج کریں تو چینج کر سکتے، یلو ہی کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں ٹھیک ہے. اس کے علاوہ لین کلر کا مطلب یہ کہ یہاں پر جو لین ہے، یہ دیکھیں یہ لین اس کے دونوں جو ڈبے میں یہاں پر جو لین شو کر رہے اس کے بارے میں کہہ رہے ہیں. اس کا کلر اگر آپ بلیک ہی رکھ دیں تو آپ رکھ سکتے، دیکھ سکتے آپ دونوں میں یہ چینجنگ آ گیا ہے. اس کے علاوہ یہاں پر آپ کو نیو آپ اگر ایفیکٹ ڈاؤن لوڈ کرنا چاہے وہ بھی آپ کر سکتے ہیں. امید کرتا ہوں سمجھ گئے ہوں گے. میں اس کو نن کر دیتا ہوں، ختم کر دیتا ہوں. اس کے بعد ہمارے پاس جو ہے نیکسٹ جو ہمارے پاس آپشن ہے وہ بیسک ٹائٹل ایفیکٹس. یہاں پر بھی جو ہے آپ اپنے تصویر یا ویڈیو کے ٹائٹل ایفیکٹس یہاں لگا سکتے ہیں، اس کے ٹائٹل بنا سکتے ہیں. یہ بھی اسی طرح مور ٹائٹل ایفیکٹس ماقبل کی جو آپشنز ہے اسی طرح ہے. اس میں بھی آپ کچھ نیو ڈیزائن ہیں وہ آپ کر سکتے. یہ دیکھیں یہاں پر آپ
پہلا جو نیم ہے فرنٹ نیم عدنان کمپیوٹرز، اور اس کے بعد جو سیکنڈ جو نیم ہے وہ بلوچستان. آپ دیکھ سکے ایک کا بیک گراؤنڈ بالکل جو ہے بلیک ہے، دوسرا کا جو ہے ڈارک کلر یعنی کہ ہلکا ہے، اس سے تھوڑا ہے بلیک دونوں، لیکن ایک ہلکا ہے ایک تیز ہے. آپ چاہے تو دونوں کی آپ کلر بھی چینج کر سکتے ہیں. یلو کر دیتا ہوں، آپ دیکھ سکتے ہیں پہلا یلو ہو گیا اور سیکنڈ جو ہے وہ ریڈ. دیکھیں ہلکا خود بخود اس کو ڈارک کلر میں چینج کر رہا ہے. کچھ بھی نام آپ دے سکتے ہیں پہلے کی طرح. یہاں پر آپ بہت سارے نام دے سکتے ہیں، اور یہاں پر آپ پھر نام کو جو ہے سینٹر میں لائیں گے، یا جو ہے لیفٹ سائڈ رکھیں گے، یا پھر رائٹ سائڈ پر آپ رکھیں گے. آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر یہ ڈیزائن ہے. فار ایگزامپل میں بہت سارے یہاں پر نام لکھ دیتا ہوں. عدنان کمپیوٹرز بلوچستان اینڈ پاکستان. پاکستانی رکھ دے آپ کو سمجھانے کے لیے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر جو ہے بہت سارے نام آگے ہیں. اب میں چاہتا ہوں کہ میں ان کو جو ہے یا تو رائٹ سائڈ پر رکھ دوں یا پھر لیفٹ سائڈ پر. اگر میں چاہوں کہ میں اس کو لیفٹ سائڈ پر رکھتا ہوں تو یہاں پر میں کلک کروں گا اس پر، تو یہ خود بخود آٹومیٹک لیفٹ سائڈ پر چلے گئے. اور اگر میں چاہوں تو میں اس کو رائٹ سائڈ پر بھی رکھ سکتا ہوں. یہ دیکھیں اب رائٹ سائڈ پر. اگر میں چاہوں تو میں سینٹر میں ہی رکھ دیتا ہوں، تو سینٹر میں اس کو رکھ دیا. ٹھیک ہے جی. یہ بہت سارے نام میں ان کو مٹا دیتا ہوں، ایک کو رہنے دیتا ہوں. اس کے علاوہ یہ بھی ایک ڈیزائن ہے. ٹھیک ہے جی، ٹائٹل کے لیے. اور یہ تو آپ کو بتا دیا، یہ سب ٹائٹل کے لیے ہے. سب ٹائٹل کوئی نام وغیرہ یعنی کہ آپ کا جو چینل وغیرہ کا نام ہو وہ آپ دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. میں امید کرتا ہوں یہ آپ سمجھ گئے ہوں گے. باقی بھی آپ خود ٹرائی کر سکتے ہیں. بیک آتا ہوں اور یہاں سے میں اس کو نن کر دیتا ہوں یعنی ختم کر دیتا ہوں. یہ تھے ہمارے جو ہے کلپ گرافکس کے بارے میں. آپ اپنے کلپ یعنی ویڈیو یا تصویر میں کیسے آپ ڈیزائن اپلائی کر سکتے ہیں. امید کرتا ہوں سمجھ گئے ہوں گے. تھینکس فار واچنگ.